بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پاکستان، زندہ باد للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین کام، چند دن پہلے ٹوبا گاؤں کے ایک نہایت ہی مستحق شخص جو موچیوں والا کام کرتا ہے، لوگوں کی جوتیاں سلائی کرتا ہے، اس نے ہم سے رابطہ کیا اور بتایا کہ اس کی والدہ کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے اور ان کے لیے ویل چیئر کی ضرورت ہے۔ ہم نے اپیل کی، الحمدللہ ایک بندے خدا نے ویل چیئر خرید کے دے دی ہے۔ انہوں نے خصوصی طور پر اپنی وائف کے لیے دعا کی درخواست کی ہے، ان کی زوجہ محترمہ بہت سخت بیمار ہے، دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے، ان کے گھر میں برکتیں رحمتیں عطا فرمائے، گھر کی پریشانیاں مصیبتیں دور عطا فرمائے۔ ابھی آپ کو ویل چیئر دکھاتے ہیں۔ کسی شخص کی سیرت کو پہچاننے کا بہترین ضابطہ کیا ہے، یہ دیکھا جائے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ کیسا ہے، اور یہ ضابطہ خود میرے حضور نے دیا، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہے۔